अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सर सैयद चिल्ड्रन एकेडमी की मुअल्लिमा राबिया अकील। हालात के पेश नज़र हमारे स्कूल ने एक बार फिर डिजिटल क्लासेस का आगाज़ किया है और प्यारे बच्चों, इसी सिलसिले में ये हमारी पहली क्लास है। तो चलते हैं हम अपने लेक्चर की तरफ। तो उससे सबसे पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और हमारी इस वीडियो को लाइक भी कीजिए ताकि बेटा आप तक हमारी तमाम न्यू आने वाली वीडियोज़ बआसानी पहुँच सकें। लेक्चर नंबर 1, पहला हफ्ता, जमात चहारुम, मज़मून इस्लामिया, सबक हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। इसलिए हम इस सबक को शुरू करने से पहले सबक ज़कात का कापी का काम मुकम्मल करेंगे। तो बेटा, जिस कैंपस में सबक ज़कात का काम मुकम्मल नहीं हुआ है वो तमाम तुलबा व तालिबात सबक ज़कात का काम मुकम्मल कर लीजिए। तो सबसे पहले सबक का टाइटल और फ़हरिस्त कापी में बनाइए, सबक ज़कात। फिर लिखिए अगले पेज पर मुकम्मल जवाबात लिखें। सवाल नंबर 1, ज़कात किसे कहते हैं, कितनी चीज़ों पर ज़कात निकलती है। जवाब है, ज़कात का मतलब है पाक करना और ज़कात सोना, चांदी, माल व दौलत, रुपया, पैसा और जायदाद पर निकलती है। सवाल नंबर 2 है, ज़कात इस्लाम का कौन सा रुकन है। इसका जवाब है, ज़कात इस्लाम का चौथा रुकन है। सवाल नंबर 3 है, ज़कात का निसाब क्या है। इसका जवाब है, माल का 40वां हिस्सा ज़कात है, यानी 100 रुपये का 40वां हिस्सा 2.5 रुपये है। सवाल नंबर 4 है, ज़कात के फ़ायदे बताएं। इसका जवाब है, ज़कात अदा करने के बहुत से फ़ायदे हैं। जो लोग ज़कात अदा करते हैं इनसे अल्लाह और रसूल खुश होते हैं, इनका माल पाक हो जाता है और इनका माल नुकसान से महफूज रहता है, क्योंकि इनके माल की हिफाजत अल्लाह ताला फरमाता है। इन्हें ज़कात देने वाले मिस्कीन लोग दुआएं देते हैं। अगर हमारे माशरे में तमाम अमीर लोग ज़कात देने लग जाएं तो गुर्बत का ख़ात्मा और हर तरफ अमन और सुकून का दौरा हो सकता है। बेटा, इस काम के बाद आपने एक अदद कंप्यूटर पेपर लेना है और उस कंप्यूटर पेपर पर आपके सफ़ा नंबर 69 पर एक ज़कात का चार्ट बना हुआ है। उस ज़कात के चार्ट को आपने कंप्यूटर पेपर पर बनाना है किताब की मदद से, और उस कंप्यूटर पेपर को आपने अपनी कापी में इस काम के आगे चिस्पा कर देना है। उसके बाद किताब के सफ़ा नंबर 68 और 69 पर जो खाली जगह है और एक और सरगर्मी है चार्ट वाली, जो कि मैंने आपको कंप्यूटर पेपर पे भी करवाई है, वो आपने किताब में भी करनी है। तो बेटा, ये काम आपने किताब में करना है और हमारा ज़कात का काम यहीं पर इख्तिताम होता है। अब चलते हैं हम अपने सबक हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ। अब बेटा, अपनी इस्लामियत की किताब निकाल लीजिए और किताब का सफ़ा नंबर 48 निकालिए। बेटा, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तो हज़रत उमर बेटा उनका नाम था और फ़ारूक उनका लक़ब था, यानी फ़ारूक के मायने हैं फ़र्क करने वाला। अल्लाह ताला की तरफ से हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ये लक़ब हासिल हुआ था और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हमारे दूसरे खलीफा हैं। 39 अफराद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ला चुके थे, मगर अभी तक मक्के के काफिर मुसलमानों को खाने काबा में नमाज नहीं पढ़ने देते थे। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम खाने काबा में अल्लाह ताला की इबादत करने के लिए बेचैन थे। उमर बिन ख़त्ताब बहुत रौब और दबदबे वाले जवान थे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ के लिए हाथ बुलंद फरमाए, ए अल्लाह, उमर के ज़रिए इस्लाम को इज़्ज़त अता फरमा। अल्लाह ताला की बारगाह में रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ हमेशा कबूल होती है। चुनांचे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस्लाम कबूल कर लिया। इस्लाम कबूल करने वालों में आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 40वें मुसलमान हैं। इस्लाम कबूल करने के फ़ौरन बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सहाबा को लेकर खाने काबा की तरफ चल पड़े। सब ने खाने काबा में नमाज अदा की। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देखकर कोई काफिर मुसलमान को रोकने की हिम्मत नहीं कर सका।
آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کافروں اور مسلمانوں میں فرق کر دیا، اس لیے آپ کو فاروق کہا جاتا ہے، یعنی فرق کرنے والا۔ مدینہ منورہ میں ایک یہودی اور مسلمان کا کسی بات پر جھگڑا ہو گیا۔ دونوں نے طے کیا کہ ہمارے درمیان فیصلہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کریں گے۔ دونوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کی بات سنی، چنانچہ یہودی کی بات صحیح تھی، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس یہودی کے حق میں اور مسلمان کے خلاف فیصلہ فرما دیا۔ وہ مسلمان سچا مسلمان نہیں تھا۔ اس نے یہودی سے کہا، اب میں اس مقدمے کا فیصلہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کرواؤں گا۔ وہ دونوں فیصلہ کروانے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچے۔ یہودی نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا کہ آپ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ میرے حق میں کر دیا ہے، مگر یہ مسلمان اس بات پر خوش نہیں ہے اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فیصلہ کروانا چاہتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسلمان سے پوچھا، کیا یہ یہودی سچ کہہ رہا ہے؟ اس نے کہا، ہاں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ٹھہرو، انتظار کرو، میں ابھی آتا ہوں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر کے اندر گئے، تلوار لے کر آئے اور اس کا سر قلم کر دیا اور فرمایا، جو میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ نہیں مانتا، عمر کی عدالت میں اس کا فیصلہ موت ہے۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت عبادت کرنے والے تھے۔ آپ اللہ تعالیٰ کے خوف سے بہت زیادہ رویا کرتے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں۔ عشرہ مبشرہ بیٹا جن لوگوں کو اللہ کے رسول نے دنیا میں یعنی زندگی میں ہی جنت کا سرٹیفکیٹ دے دیا، اور وہ 10 لوگ ہیں، 10 صحابہ ہیں، اور ان کے اندر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی نام ہے۔ عشرہ مبشرہ میں 10 خوش نصیب صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن کو اللہ کے رسول نے دنیا کی زندگی میں ہی جنت کا سرٹیفکیٹ دے دیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ ہیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 10 سالہ حکومت کا عدل و انصاف اور نظم و ضبط رہتی دنیا تک جگمگاتا رہے گا۔ آپ کی خلافت میں دور دور تک اسلام کا پیغام پہنچ گیا اور مسلمانوں نے بیت المقدس، شام، مصر اور ایران جیسی بڑی بڑی سلطنتیں فتح کیں۔ آپ اسلام کے بہت بڑے مجاہد تھے۔ آپ کی زندگی کا بڑا حصہ جہاد میں گزرا۔ آپ اپنی فوج پر کڑی نظر رکھتے، یہاں تک کہ ایک مرتبہ مسلمانوں کا لشکر مدینہ منورہ سے تقریباً 1000 میل نہاوند کے مقام پر جہاد کے لیے گیا ہوا تھا۔ حضرت ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس لشکر کے سپہ سالار تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ میں مسجد نبوی میں نماز جمعہ کا خطبہ پڑھ رہے تھے۔ آپ نے خطبہ چھوڑ کر اچانک فرمایا، یا ساریۃ الجبل، یا ساریۃ الجبل، یعنی اے ساریہ پہاڑ کی طرف دیکھو۔ نمازی یہ سن کر بہت حیران ہوئے، کیونکہ حضرت ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت مدینے سے بہت دور سرزمین نہاوند میں مجاہد کر رہے تھے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس حاضر ہوئے اور پوچھا کہ حضرت ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیوں پکار رہے تھے؟ وہ تو نہاوند جہاد میں گئے ہوئے ہیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، خدا کی قسم میں انہیں جہاد کرتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ وہ آگے پیچھے سے گھیرے میں آئے ہوئے تھے، اس لیے میں ان کو پکار کر بتایا کہ پہاڑ کی آڑ میں آ جاؤ۔ جب حضرت ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ سے واپس آئے تو انہوں نے بتایا کہ ہم نے میدان جنگ میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آواز سنی تھی۔ ہم نے ان کی بات پر عمل کیا، جس کی وجہ سے ہم ہاری ہوئی جنگ جیت کر آئے ہیں۔ ایک دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فجر کی نماز پڑھ رہے تھے کہ اچانک کافر ابو لؤلؤ فیروز نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر خنجر سے حملہ کر دیا۔ ان زخموں کی وجہ سے محرم کے مہینے کی پہلی تاریخ کو 63 سال کی عمر میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسجد نبوی میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب دفن کیا گیا۔ اب آپ گھر کا کام نوٹ کیجئے۔ سبق حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ٹائٹل کاپی میں بنائیے اور کتاب کا صفحہ نمبر 51 پر موجود خالی جگہ کتاب میں ہی کیجئے۔ آج کا ہمارا لیکچر یہاں پر اختتام ہوتا ہے۔ خدا حافظ۔